बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल दिल से दीन की बातें, अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। एक अल्लाह की इबादत कैसे करें और आप अपने दौलत की हिफाजत कैसे करें, जानते हैं मुफ्ती सलमान अजहरी से। आज से लेकर क़यामत कायम होने तक एक खौफनाक सांप उसके गले में फंदा डालकर कब्र में बैठा रहेगा और उसकी नाक की हड्डी को डसता होगा और चूसता होगा। वो कब्र वाला परेशान उस अजाब से उसको दूर करने की कोशिश करता रहे तो वो सांप कहता है कि तू मुझे क्यों अलग करता है, मैं तेरा माल ही तो हूँ जिसे तू दुनिया में बहुत ज़्यादा अजीज़ रखता था। मैं तेरा सोना चांदी और तेरा जमा किया हुआ माल ही तो हूँ। तू अब इससे मुझसे छुटकारा उस वक्त तक नहीं हासिल कर सकेगा जब तक इसराफील अलैहिस्सलाम सूर ना फूंक दे। मेरे अजीज़ों, ये जो वईदें आई हैं उन लोगों के लिए हैं जिन्होंने अपने माल का हक़ अल्लाह की राह में नहीं दिया। आप देखें, अल्लाह करीम ने जो कुछ भी दिया है आपको, ये आपकी अपनी मेहनत नहीं। जो अगर ये समझता हो मैंने अपने खून पसीने की मेहनत से ये सब कमाया है, ये खाम ख्याली है। मेरे अजीज़, अल्लाह तबारक व तआला अगर ना देना चाहे तुम्हारी नाक ज़मीन पर घिस जाती, वो एक सिक्का भी तुझे ना मिलता। रब ताला की ये इनायतें हैं जो तुम्हें माल दिया, लेकिन जिसने दिया क्या तुमसे उसने पूरे आधे माल का तकाजा किया? रब तबारक व तआला ने फरमाया कि तुमको अगर 1 लाख रुपए की कीमत की कोई चीज़ आज दुनिया में दी गई तो 50,000 अल्लाह की राह में दे देना, या 1/4 25,000 दे देना, 1 पाव हिस्सा दे देना। नहीं, दुनिया तो तकाजा करती है परसेंटेज का। यहाँ रब तबारक व तआला ने पूरे साल में, वो भी इनकम पर नहीं, सेविंग पर। याद रखो, दुनिया की जो टैक्स हैं, जितनी भी डिपार्टमेंट हैं, वो तुम्हारे इनकम पर टैक्स लगाती हैं। इनकम जितनी हो रही है उस पर टैक्स है। इनकम टैक्स क्या है? आप जितना कमा रहे हैं उस पर टैक्स आता है। लेकिन मेरा मौला तुम्हारे इनकम पर नहीं, तुम साल में करोड़ रुपये भी कमाते क्यों ना हो, लेकिन अगर बचता कुछ नहीं है तो ज़कात कुछ भी नहीं। ज़कात कुछ भी नहीं है। हाँ, जो सेविंग है तुम्हारे पास, जो बची हुई चीज़ है, उसके लिए रब ताला फरमाता है जो बचा कर तुमने रखा है, अब उसका आधा नहीं, उसका पाव नहीं, उसका 10वां हिस्सा नहीं, उसका 20वां हिस्सा नहीं, बल्कि अपने पूरे माल का 40वां हिस्सा 2.5% सिर्फ अल्लाह की राह में अदा किया करो। बाकी 97.5% तुम्हारे पास सेफ रहता है। 97.5% तुम्हारे पास। मुझे हैरत होती है ज़कात के इस निज़ाम को। कभी मैं सोचता हूँ इतना 2.5% निकालने से होता क्या है, किसका भला होगा? निकालने वाले का क्या नुकसान होने वाला है? कुछ भी नहीं। और जिसको दे रहे हैं उसका क्या होगा? नहीं, ये रब्बे ज़ुल जलाल की हिकमत बालिग़ा है। आपको मैं बताऊं, रसूल अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो गुर्बत थी मदीने की, वो ऐसी गुर्बत थी कि सहाबा के पास पूरा जिस्म छुपाने के कपड़े भी नहीं थे। किसी के पास 2 कपड़े, किसी के पास 1 कपड़ा। और खाने पीने की अशिया की ऐसी किल्लत थी कि वो सिर्फ 1 या 2 खजूर पर पूरा दिन गुजार लेते थे। उनके पास हथियार खरीदने के लिए पैसे नहीं थे, जो जंगों में ऐसी लकड़ियां लेकर चल पड़ते थे। गुर्बत का आलम ये था। आपको मैं बताऊं, जंगे बदर जो हुई है 17 रमजानुल मुबारक को, 313 सहाबा मेरे आका के साथ गए थे बदर की वादी तक, 160 किलोमीटर। लेकिन आपको पता है, उन 313 सहाबा के दरमियान सिर्फ 4 घोड़े थे। 4 घोड़े। आप सोच सकते हैं, 4 घोड़े थे सिर्फ जिस पर सवारी की जा सकती है। अल्लाह अकबर, बिल्कुल सही फरमाया आपने। पास वो गुर्बत का आलम था, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने ये ज़कात का निज़ाम कायम फरमाया। मैं आज आपको बताऊं कि हुजूर पाक की वफ़ात ज़ाहिरी के बाद सिद्दीक़ अकबर का ज़माना आया। 2.5 साल सिद्दीक़ अकबर ने खिलाफत की। उसके बाद सैयदना उमर इब्न ख़त्ताब का ज़माना आया। अब दौरे खिलाफत उमर में हज़रत उमर फ़ारूक की खिलाफत का दौर है। अब ज़कात का निज़ाम बढ़ चुका था। इस्लाम की सरहदें भी बहुत दूर हो चुकी थीं, बहुत फैल चुकी थीं। यमन के गवर्नर सैयदना मुआज़ इब्न जबल रदी अल्लाह तआला अन्हु, सहाबी रसूल हैं, वहाँ की ज़कात कलेक्ट करते हैं
اور وہ زکوٰۃ مدینہ بھیجتے ہیں حضرت عمر کے پاس خط لکھ کر کے، امیر المومنین یمن کے غنی حضرات کی یہ زکوٰۃ ہے، فقرائے مدینہ میں اس کو تقسیم کر دیا جائے۔ جب مال مدینے پہنچا، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لیا، مدینے میں اعلان کیا کہ یمن سے زکوٰۃ آئی ہے، جو مستحقین ہیں وہ آ جائیں۔ 3 دن تک مسلسل اعلان ہوتا رہا، مدینے میں ایک آدمی بھی زکوٰۃ لینے والا رہا ہی نہیں۔ ہر ایک اتنا کیپیبل ہو چکا تھا کہ زکوٰۃ دینے والے تھے، مدینے میں لینے والا کوئی تھا ہی نہیں۔ یہ اتنا جلدی کیسے ریولیشن آیا؟ اس غریبی سے کیسے لوگ اس منزل تک پہنچے؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ مدینے میں کوئی آنے والا نہیں ہے زکوٰۃ لینے کے لیے؟ یہ وہی مدینہ ہے، جب آئے تھے تو ان کو پانی کی قلت تھی، پانی بھی نہیں پی پا رہے تھے، پیسے دے کر خریدنا پڑتا۔ تو پھر حضرت عمر نے خط لکھ کر کے واپس بھیجا حضرت معاذ بن جبل کو کہ مدینے میں کوئی بھی اب زکوٰۃ کا مستحق نہیں رہ گیا، لہٰذا یمن کے فقیروں میں ہی اس کو تقسیم کر دو۔ حضرت معاذ بن جبل کے پاس یہ مال دوبارہ گیا اور انہوں نے دوبارہ پھر خط لکھ کر کے بھیجا کہ حضور پورے یمن میں بھی کوئی فقیر نہیں رہ گیا۔ یہ نظام مصطفیٰ ہے، یہ نظام مصطفیٰ ہے۔ تم سمجھتے ہو 2.5% سے کچھ نہیں ہوتا؟ بہت بڑا ریولیشن آتا ہے، بہت بڑا انقلاب آتا ہے، کیونکہ یہ حکم اللہ کا ہے، اور جب یہ صحیح جگہ پر پہنچے گی تو رب ذوالجلال وہ اس کی شان قدرت ہے کہ اس کس غریب کو اٹھا کر غنی بنا دے۔ میرے عزیزو، آج کئی نظام درہم برہم ہے، ہماری زکوٰۃ کا نظام بھی درہم برہم ہے۔ بعض لوگ تو زکوٰۃ کو چاہتے ہی نہیں کہ نکالیں، نعوذ باللہ، وہ عذاب الہی کے شکار ہوں گے۔ وہ چاہے 1 روپیہ بھی بچا کر کے جائیں تو پھر ان کے اوپر یہ قرضہ چڑھا ہی رہے گا مرنے تک، اور موت کے وقت جو اس کے لیے سختیاں ہیں یہ مال کی وجہ سے، اللہ بچائے۔ کچھ کا تو زکوٰۃ پر ایسا معاملہ ہے کہ وہ دینا نہیں چاہتے، اور کچھ ایسے ہیں جو دے تو لیتے ہیں لیکن کہاں دینا ہے یہ نہیں معلوم۔ اس کی وجہ سے یہ نظام ایسا ہو گیا، مستحقین تک زکوٰۃ پہنچتی نہیں، اور کسی جگہ زکوٰۃ جا کر کے جام ہو جاتی ہے، کسی جگہ زکوٰۃ ایک ہی جگہ جا رہی ہے اور وہاں سیف ہوتی گئی، اور جو مستحق تھا وہ مستحق ہی رہ گیا۔ اصل مسئلہ جو ہمارے بیت المال کا تھا وہ نظام ہی نہیں ہے۔ پہلے بیت المال ہوا کرتا، امیر المومنین جو ہوتے وہ سب کی زکوٰۃ کلیکٹ کر کے بیت المال میں جمع کرتے، اور پھر جتنے بھی فقراء ہوتے تھے ان کا رجسٹر ہوتا تھا کہ کون کون مستحق ہے، اور ان کو سال پر فوکس کر کے بیت المال سے دیا جاتا۔ اگلے سال تک وہ فقیروں کا نام رجسٹر میں ہوتا ہی نہیں تھا، کیونکہ ان کو اتنا دیا جا چکا ہوتا کہ وہ اپنا کاروبار کر رہے ہوتے، اپنی تجارت لگا چکے ہوتے، اور دوسرے سال وہ خود اپنی زکوٰۃ لے کر کے بیت المال میں آتے تھے۔ یہ نظام تھا۔ بہرحال عزیزان گرامی وقار، جتنا بھی ہمارے پاس اب بچا ہے نظام، بالکل صحیح فرمایا آپ نے، اس میں اللہ رب العزت کے حضور جانے سے پہلے اپنے مال کو اس کی راہ میں اس کے حکم کے مطابق ادا کر دو، ورنہ جو عذاب الہی قارون کو آیا تھا، آپ کو پتا ہوگا، قارون دنیا کا سب سے بڑا مالدار آدمی، اللہ تعالیٰ نے اس کو بے حساب دولت دی تھی۔ اسی سے سوچو آپ کہ اس کے خزانے اتنے تھے کہ خزانوں کی چابیاں 70 اونٹوں پر لاد کر لی جاتی تھی، خالی چابیاں رکھنے کے لیے 70 اونٹ لگ جاتے تھے، تو پھر خزانے کتنے رہے ہوں گے؟ بے حساب اللہ نے اسے مالک بنایا تھا دنیا کا۔ لیکن جب زکوٰۃ کا حکم آیا حضرت موسیٰ علیہ السلام، تو اس نے آناکانی شروع کی کہ ایسا اتنا مال چلا جائے گا، اتنے خزانے تو زکوٰۃ میں جا رہے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے اس کے لیے رعایت کی درخواست کی، تو رب تعالیٰ نے کتنی رعایت کی پتہ ہے؟ کہ قارون کے لیے زکوٰۃ اتنی کہ وہ 1000 میں 1 روپیہ دے، 1000 میں 1 روپیہ دے۔ آج آپ 100 میں 2.5 روپیہ دیتے ہیں، اور اتنے بڑے مالدار کو، کیونکہ رب تعالیٰ بہتر جانتا تھا، جب اس نے اس کا بھی کیلکولیشن کیا تو کئی خزانے زکوٰۃ میں نکل رہے تھے۔ اب اس کا دل نہیں مانا کہ اتنے میں خزانے کسی کو مفت میں یوں ہی دے دوں۔ مال ایک ایسی چیز ہے جب کسی کے دل پر یہ غلبہ کر جاتی ہے تو اپنے باپ کو بھی نہیں تسلیم کرتا، نہ اپنے بیٹے کو تسلیم کرتا۔ اسی لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مال کے طلبگار کتے کی طرح ہیں،
کتا جو ہے ایک مردہ کھانے کے لیے جاتا ہے، پورا بیل کھا تو نہیں سکتا لیکن دوسرے کتے کو برداشت بھی نہیں کر پاتا، کھاتا تو نہیں ہے پورا، لیکن کوئی دوسرا کتا آئے تو بھونکنے لگے گا، دانت نکالے گا، اس کو چیخ مارے گا۔ یہ حدیث پاک میں مثال اللہ کے حبیب نے فرمائی ہے کہ دنیا کا طلبدار کتے کی طرح ہے اور دنیا مردار ہے۔ اس مردار کو کھانے کے لیے جتنے جھپٹ پڑے ہیں وہ اپنے سگے بھائیوں کو بھی اپنے کاروبار میں برداشت نہیں کر پاتے، شریک اس کو پارٹنر برداشت نہیں کر پاتے۔ میں یہ عرض کر رہا تھا قارون کے متعلق، اس نے موسیٰ علیہ السلام پر زنا کی تہمت لگانے کا ارادہ کر لیا کہ میں ان کو ڈیمیج کر دوں گا تاکہ پوری قوم میں ان کی امیج گر جائے، ختم ہو جائے، لیکن موسیٰ علیہ السلام پر وہ تہمت لگا نہ سکا۔ جس عورت کو اس نے پیسے دے کر خریدا تھا وہ عورت بول پڑی کہ مجھے قارون نے اتنے پیسے دیے موسیٰ پر تہمت لگانے کے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جلال آیا، آپ نے صرف اتنا حکم کیا کہ اے زمین قارون کو نگل جا۔ زمین پھٹ گئی، قارون اندر جانے لگا۔ عذاب کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے بعد بھی مال کا جو حریص ہوتا ہے، لالچی ہوتا ہے، اس کی طلب کیا رہ جاتی ہے پتہ؟ اس وقت جب زمین اسے نگل رہی ہے وہ موسیٰ علیہ السلام سے یوں کہتا ہے، اے موسیٰ تم مجھے دھسا کر میرے خزانوں پر قبضہ کرنا چاہتے ہو، میرے مال پر تم قابض ہونا چاہتے ہو؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے زمین رک جا، ٹھہر جا۔ وہ جتنا دھسا تھا وہیں رکا۔ پھر آپ نے حکم فرمایا زمین اس کے پورے خزانوں کو نگل جا۔ زمین پھٹ گئی اور ایسے اس کے خزانے ریت بن گئے، پورے دھس گئے۔ آج بھی وہ مصر میں بحیرہ قارون نام سے فیوم کی ایک جگہ میں موجود ہے، ایک سمندر کی طرح دکھتا ہے جس پر پورا پانی ہے آج، جہاں اس کے خزانے غرق کر دیے گئے تھے۔ اور اس کے بعد پھر موسیٰ علیہ السلام نے حکم دیا زمین اس کو بھی نگل جا۔ وہ ہمیشہ کے لیے زمین بوس ہو گیا، ختم ہو گیا۔ اور اس کا ذکر قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْكُنُوزِ، ہم نے اس کو خزانے دیے تھے، لیکن اللہ کی راہ میں جب دینے کی بات آئی تو پھر دل پسیج گیا، اور دل کے اندر نہ جانے کیسے کیسے خیالات آئے کہ میں نہیں دوں گا۔ آج جس کو مال کی محبت غالب بالکل صحیح فرمایا آپ نے، اس کا حشر قارون کے ساتھ ہوگا قیامت کے دن، وہ قارون کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ میرے عزیزو، مال دینے سے کبھی کم نہیں ہوتا۔ میں آپ کو بتاؤں 1400 سال کے بعد بھی آج بھی مدینہ طیبہ میں حضرت عثمان غنی کا اکاؤنٹ چل رہا ہے، پتہ ہے آپ کو؟ ان کے نام کی آج بھی ہوٹل ہے، وقف عثمان بن عفان۔ ان کا خریدا ہوا کنواں آج بھی موجود ہے مدینے میں۔ ان کے پیسے ابھی ختم نہیں ہوئے، ان کے پیسوں سے میونسپلٹی کا خرچہ آج بھی نکالا جاتا ہے مدینے کا۔ 14 صدیاں گزر گئی لیکن مال ابھی تک ختم نہیں ہوا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ سنا ہے کہ ان کا کھاتا بھی چلتا ہے اور اس کو ہمیشہ ترقی دی جاتی رہتی ہے۔ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں میرے عزیزو، اللہ کی راہ میں دینے والے وہ عثمان ابن عفان جن کے لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی جب جیش العسرہ جنگ تبوک میں جا رہے تھے، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا کوئی ہے جو اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کرے؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان کیا 1000 اونٹ میری جانب سے اور اتنا ہی ساز و سامان۔ پھر دوسری بار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا اور کوئی ہے؟ حضرت عثمان غنی دوبارہ اٹھتے ہیں اور کہتے ہیں 1000 اونٹ میری جانب سے اور اتنا ہی ساز و سامان۔ تیسری بار میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اعلان کیا کوئی اور اللہ کی راہ میں وقف کرے گا؟ حضرت عثمان غنی پھر اٹھتے ہیں اور کہتے ہیں 1000 اونٹ اور میری جانب سے۔ ایک محفل میں 3000 اونٹ ساز و سامان کے وقف کرنا، اور اس کے بعد میرے آقا نے فرمایا اب عثمان کو جنت میں جانے سے کوئی چیز روک ہی نہیں سکتی، جنت واجب کر لیا انہوں نے اپنے اوپر۔ میں کیلکولیشن کے اعتبار سے آپ کو ایک تخمینہ اندازن بتاؤں، اس زمانے میں جو حضرت عثمان غنی نے ایک محفل میں وقف کیا تھا حضور پاک کے ایک فرمان پر، ایک محفل میں جو دیا تھا، آج کے حساب سے جب اس کو ٹیلی کیا جائے اور کیلکولیٹ کر کے اس کی آج کی قیمت لگائی جائے تو تقریباً 116 کروڑ روپے کی قیمت ہوتی ہے۔ 1 ارب 16 کروڑ آج کے دور کے اعتبار سے۔ وہ اونٹ، وہ ساز و سامان، وہ ساری چیزیں ہے کوئی؟
जो फरमाने मुस्तफ़ा पर 120 करोड़ अपना यूं ही लगा दे अल्लाह और उसके रसूल के नाम पर। अब यहाँ से ये भी अंदाज़ा होता है कि अल्लाह ताला ने उनको उस ज़माने में कितना माल दिया था, लेकिन कभी उन्होंने अल्लाह की राह में खर्च करने के लिए बखालत से काम कभी नहीं लिया, कभी कोई कंजूसी नहीं, कभी कोई माल पर बैठ जाना सांप की तरह कोई एक जगह भी हमें नहीं दिखा सकता। हत्ता कि एक तिजारत उन्होंने जो की थी, अल्लाहु अकबर, वो ऐसी तिजारत के मदीने में जो है यहूदी बड़े पैसे वाले थे। आज भी पूरी दुनिया को सुभान अल्लाह। क्रेडिट पर जो चला रहे हैं ये यहूदी हैं। मल्टीनेशनल कंपनियां सब ये अपने पास रखते हैं, वर्ल्ड बैंक इनके पास है। पूरी दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियां जो आज आपको नज़र आती हैं, वो इलेक्ट्रॉनिक में तमाम चीज़ों को लें या फिर खाने पीने की चीज़ों को लें या इस्तेमाल की चीज़ें, बड़े लेवल की कंपनियां जिन पर ये डेरा डालकर बैठे हुए हैं। और इनका हाल यही है कि लोगों को सूद पर दो और इनका पूरा माल खींच लो। अब हर चीज़ पर क्रेडिट है ना। आपको तो कोई छोटा सा सामान भी लेना है तो आपको उधार दे दिया जाएगा और उसके बदले आपको सूद ले लिया जाएगा। यहूदियों के ये फितरत में बरसों से है, आज से नहीं। पूरी दुनिया को ये नोट पर लाकर खड़ा की हैं। पहले नोट ये पैसे नहीं थे, ये जो कागज़ की नोट आज आप देखते हैं, या अगर अल्लाह हुकूमत अकबर, ने बिल्कुल कह सही दिया फरमाया कि इसकी आपने। वैल्यू नहीं तो कल से तो इसको कचरा उठाने के भी काम में नहीं आए। उस नोट की कीमत कुछ नहीं है, सिर्फ गवर्नमेंट मानती है कि इसकी इतनी मालियत है तो हम भी चला लेते हैं, वरना फी नफ्सी ही इस नोट की कोई वैल्यू नहीं। पहले जो सिक्के होते थे वो सोने और चांदी के हुआ करते। हुकूमत आए जाए लेकिन सोने की अपनी कीमत तो होती थी। कोई हुकूमत चली भी जाए, सोने के सिक्के आपके पास हैं, चांदी के सिक्के आपके पास हैं, बस उसका नक्शा ही तो मिटाना है, मेल्ट करके दूसरा बना लेते हैं। लेकिन इन्होंने पूरी दुनिया से ये दिरहम और दीनार को ख़त्म किया और नोट पे लाकर खड़ा किया। उसकी वजह यही थी कि नोटों के ज़रिए से इनको इतना मालदार बनाया जाए। अचानक एक दिन जैसे यहाँ ऐलान हुआ था, कह दिया जाए कि नोटों की कोई वैल्यू नहीं है, सब के सब फ़कीर हो जाएं, सब के सब फ़कीर, किसी के पास कुछ ना रहे। उस ज़माने में मदीने तैयबा में ये यहूदी यूँ करते थे कि जो तिजारत का काफिला मुल्क शाम से आता था मदीने में माल बेचने के लिए, तो ये मदीने से कुछ मील दूर जा कर के पूरा माल खरीद लेते थे और ख़रीद करके मदीने में ला करके उसको जमा करते। फिर 8-10 दिन के बाद उस माल को डबल टिबल नहीं, पता नहीं कितने कितने दामों से यहाँ मदीने वालों को बेचते थे। बहुत महंगी चीज़ें यहाँ मदीने में बेचते, लोग मजबूरन वो सामान ख़रीदते। ऐसे हालात थे। एक बार हुआ ये कि हज़रत उस्मान गनी को जब ये चीज़ें, इनकी हालतें मालूम थी, तो काफ़िला मुल्क शाम से तिजारत का आ रहा था। अभी बहुत दूर था, हज़रत उस्मान गनी ने जाकर पूरा काफ़िला ख़रीद लिया, पूरा माल ख़रीद लिया। और ख़रीद करके जब मदीने आए, यहूदियों को पता चला कि हम तो लेट हो गए हैं। अब फिर सब के सब दौड़े दौड़े आए हज़रत उस्मान गनी के पास, देखो तुम्हारा तो ये काम है नहीं, हम बरसों से ये काम कर रहे हैं, तुम अपना ये माल बेच दो। हज़रत उस्मान गनी ने कहा मैंने ख़रीदा, अब मैं बेचूंगा, मैं तिजारत के लिए लिया हूँ। कहा ठीक है, तिजारत तुम नफ़ा कमा लेना, कितने में लिए थे उसका डबल हमसे ले लो, जितने में लिए थे उसका डबल हमसे ले लो। यानी अगर तुमने 1 लाख की ये पूरी मालियत का काफ़िला ख़रीदा है तो हमसे 2 लाख ले लो। हज़रत उस्मान गनी ने कहा कि मैं इतने कम नफ़ा में नहीं बेचूंगा अपना माल। तो फिर वो बहस व मुबाहिसे के बाद बढ़ाते हैं, अच्छा 2 गुना ले लो, लाख रुपए की कीमत का है तो हमसे 3 लाख रुपए ले लो, 2 नहीं 3 लाख रुपए ले लो। हज़रत उस्मान गनी ने कहा नहीं, मैं इतने कम नफ़े में नहीं बेचूंगा। फिर बहस होती रही, 3 गुना पर आए। अब इसी से अंदाज़ा लगाओ कि वो 3 गुना हज़रत उस्मान गनी से ख़रीद रहे हैं, तो फिर मदीने वालों को कितनों में बेचेंगे। तो हज़रत उस्मान गनी उस पर भी इनकार कर गए कि नहीं, मैं 3 गुना ज़्यादा पे भी माल नहीं बेचूंगा, मुझे और नफ़ा चाहिए, और नफ़ा चाहिए, मैं तो ज़्यादा नफ़ा के लिए इसको ख़रीदा हूँ। वो बहस करते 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 शाम हो गई और 5 गुना तक आ गए और धमकी देने लगे कि हमने इतने नफ़े में तुम्हारे माल की बोली लगाई कि अब दूसरा कोई तुम्हारा ये माल ख़रीदेगा ही नहीं। हज़रत उस्मान ने कहा मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे कुछ नहीं फ़र्क पड़ता। तो जाते जाते किसी यहूदी ने कहा 10 गुना ज़्यादा पे दे दोगे?
1 लाख का माल 10 लाख में दे दोगे? हज़रत उस्मान गनी ने कहा जाओ तुम अपने घर, मैं इतने कम नफ़े में नहीं बेचने वाला। ये क्या बात हुई? बहुत बातें बनाई हज़रत उस्मान गनी के ख़िलाफ़ यहूदियों ने। उसके बाद 2 दिन, 1 दिन गुज़रा था, मदीने के एक मैदान में पूरे काफ़िले का गल्ला, तिजारत का माल सब उतार दिया गया। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मदीने में आए और आम ऐलान किया जिसको जिस माल की ज़रूरत है वो इस मैदान में आए और मुफ्त में लेकर चला जाए, जिसकी जो ज़रूरत है। हज़रत उस्मान गनी के इस ऐलान पर गुरबाए मदीना, फुक़राए मदीना पड़े, जिनको जिस गल्ले के अनाज की ज़रूरत थी वो भर भर कर लेकर चले गए। शाम हुई तो यहूदी आए और पूछने लगे उस्मान ये क्या किया तुमने, ये क्या किया तुमने? हम 10 गुना ज़्यादा पर माल खरीदना चाहते थे और तुमने औने पौने पता नहीं मुफ्त में क्यों बांट दिया? हज़रत उस्मान ने कहा मैं नहीं कहता था कि मैं ज़्यादा नफ़ा चाहता था, तुम उतना नफ़ा नहीं दे सके। कहा तुम तो मुफ्त में दिए। कहा किसने कहा? झूठ बात है, मैंने मुफ्त में दिया। मैंने अल्लाह के हाथ 70 गुना ज़्यादा फ़ायदे में बेचा है, 70 गुना फ़ायदे में मैंने बेचा है अपना माल, और वो भी मेरा ख़रीदार खल्लाक़ कायनात रब्बुल आलमीन है जो वादा खिलाफी नहीं करता। ये उस्मान गनी का यकीन और तवक्कुल था अपने रब की ज़ात पर, क्योंकि कुरान में अल्लाह ने फरमाया मसलुल लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम फ़ी सबीलिल्लाह कमसलि हब्बतिन अंबतत 7 सनाबिल फ़ी कुल्लि सुंबुलतिन मिअतु हब्बा। उन्हीं की शान में यह आयतें नाजिल हुई थी, हज़रत उस्मान की शान में यह आयतें नाजिल हुई। अल्लाह फरमाता उन लोगों की मिसाल जो अल्लाह की राह में देते हैं ऐसे ही है जैसे किसी ने फलियों की एक बीज बोई ज़मीन पर। फली जानते हैं जिसमें लंबी लंबी फलियां होती हैं। अल्लाह ताला फरमाता है फलियों का बीज किसी ने बोया और फिर जब वो पौधा उगाया तो उस पौधे में 70 बालियां निकली, 70 फलियां निकली, और हर फली में 100 बीज, हर फली में 100 बीज। एक बीज डाला था, 70 फलियां निकली और हर फली में 100 बीज। अल्लाह फरमाता है कि इसका मतलब ये हुआ कि एक बीज डाला तो 70 फलियां नहीं आई बल्कि 700, और अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है उससे भी ज़्यादा रब तबारक व तआला देने पर कादिर है। 700 नहीं, 7000, 70,000, इससे भी ज़्यादा देने पर रब ज़ुल जलाल कादिर है। अज़ीज़ान गिराम वक़ार, हमने इस निज़ाम को यूँ समझ लिया है कि एक फैशन है, बरसों से चला आ रहा है। कुछ लोग जो है कुछ टावेल बांट दिए, किसी को लुंगियाँ बांट दिए, किसी को टोपियाँ बांट दी और समझते ज़कात हो गई, ज़कात हो गई। और कुछ औरतों को कपड़े बांट दिए, कुछ जगह पर जो है किसी को इफ्तार किट दे दिया, ये ज़कात हो गई। कुछ चीज़ों का दिखावा कर लेने से ज़कात नहीं होती। ज़कात का माल पूरा का पूरा हिसाब करो, हिसाब के साथ निकालो और मुस्तहिक तक पहुंचाओ। या अगर किसी को वकील बनाते हो अपनी ज़कात का तो फिर उस वकील के ज़रिए से मुस्तहिक तक उस माल को पहुंचाओ। आपको मैं एक बात बता दूं, रब ज़ुल जलाल तुम्हें दुनिया में भी कभी शर्मिंदा होने नहीं देगा और आखिरत में भी। बनी इसराइल की एक खातून के मुतालिक मैं गुफ्तगू को यहाँ ला करके आपके सामने अर्ज़ करता हूँ कि एक औरत, एक लड़की थी, जवान दुशीज़ा थी। उसका बाप बड़ा कंजूस था, बखील था, और लड़की बड़ी दयालु सखी। एक बार उसके घर फ़कीर आया तो उसने कीमती चीज़ उठा करके उस लड़की ने दे दिया जो उसके बाप को बड़ी पसंदीदा थी और वो बहुत उसकी हिफाजत करता था। वो कीमती चीज़ थी, उस लड़की ने उठाकर एक फ़कीर की झोली में डाल दिया। फ़कीर तो नाश्ता खुश होता चला गया। बाप को जैसे ही पता चला उसकी तो आग लग गई बदन। पहले से था बखील, खर्चा करता नहीं था, और उस पर यह कि घर की सबसे कीमती चीज़ लड़की ने उठा कर दी। गुस्से में आया और अपनी बेटी का हाथ काट दिया, हाथ काट दिया। ये जालिम था। कहा कि तूने उठाकर दिया कैसे? बहरहाल बात आई गई हो गई, जवान हो गई, उसकी शादी की बात थी, खूबसूरत बहुत थी लेकिन हाथ नहीं था, हाथ नहीं था। बहरहाल एक बहुत मालदार घराने का एक नौजवान, अल्लाह अकबर, बिल्कुल सही फरमाया आपने, उसको ये लड़की पसंद आ गई लेकिन हाथ दिखाया नहीं। जब लड़की की पसंद चल रही थी या लड़के की मुंह दिखाई चल रही थी तो इसने हाथ अंदर छुपा रखा था
کیونکہ دکھائیں گے تو عیب ہے اور جلدی کوئی شادی نہیں کرے گا. اسی پر وہ پسند کر لیا اور شادی فکس ہو گئی. لیکن کسی کو پتہ نہیں تھا دولہے کے گھر والوں کو کہ لڑکی کا ہاتھ نہیں ہے. وہ اپنے جبے میں اندر چھپائے رہتی اپنے کپڑوں میں. پھر چند دنوں کے بعد جب شادی ہوئی, گھر پہنچے, دلہن کو لے جا کر کے وہ اپنے گھر سجا سنوار کر لائے. اس کی بڑی ارمان تھی, بڑی خوبصورت عورت میرے گھر آ رہی ہے. اخلاق کی بھی اچھی تھی, سیرت کی بھی اچھی, صورت کی بھی اچھی. لیکن رات کو جب دسترخوان پر بیٹھتے ہیں, اب ہاتھ تو تھا نہیں, سب کے سامنے کھانا تو ہے اور سیدھا ہاتھ غائب ہے. کیسے نکالے ہاتھ؟ بائیں ہاتھ سے کھائے تو لوگوں کو پتہ چلے. وہ خاموش بیٹھی رہی. اب اسے اندازہ ہونے لگا کہ میرا یہ عیب کھل جائے گا, میں کب تک اس کو چھپا کر کے رکھوں گی؟ کب تک؟ میرے گھر کی ماں اور میرے گھر کی عورتوں کے کہنے پر اب تک چھپا ہی رہی, لیکن اب کب تک چھپاؤں؟ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. پھر اس کے بعد لوگوں کا اصرار بڑھتا گیا کہ چلو کھاؤ, کھانا تو شروع کرو. اس کے دولہا, اس کے شوہر جو نئے نئے ابھی شادی والا تھا, اس نے کہا کہ میری رفیق حیات, ہاتھ نکالو اور کھانا شروع کرو. ہاتھ نکالو. ہاتھ نکالنے کو تیار نہیں. ہاتھ نکالے تو کیسے؟ ٹوٹا ہوا ہاتھ ہے, میری شادی ٹوٹ جائے گی. وہ رو رہی تھی. اچانک غیب سے آواز آئی کہ اے میری بندی, تو ہاتھ نکال, تیرا ہاتھ سلامت ہے. اس نے جب ہاتھ نکالا تو اس کا ہاتھ پورا کا پورا سلامت تھا, اور اس نے دسترخوان سے کھانا اٹھایا اور کھانے لگی. حیرت میں وہ رو پڑی, سجدے میں گر پڑی. اس وقت جو اللہ کے نبی تھے ان کے پاس گئی اور ماجرا بیان کیا. اللہ کے نبی نے کہا کہ رب تعالیٰ یہ فرماتا ہے, ہم اس ہاتھ کو کبھی شرمندہ اور ذلیل ہونے نہیں دیتے جو ہمارے راہ میں اٹھا کرتا ہے. جو ہمارے راستے میں اٹھا کرتا ہے اس ہاتھ کو ہم ذلیل ہونے نہیں دیتے. اللہ ہم سب کو وہ ہاتھ عطا فرمائے جو رب ذوالجلال کے راستے میں اٹھا کرے. آج بہت سارے لوگ تمہارے انتظار میں ہیں. اللہ نے اگر کچھ دیا ہے تو ان غریبوں کے حلق تر کرو جن کے ہاں آج کوئی چیز نہیں پہنچ پاتی. میرے عزیزوں, پیشاور فقیروں کو بانٹنے کی میں بات نہیں کر رہا. آج بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے ہاں افطار بھی نہیں ہے. ہم نے سنا اور ہماری طرف سے جو ہو سکتا ہے, ترکی میں, شام میں, یمن میں جو لوگ خدمات کر رہے ہیں, اللہ ان کو سدا سلامت رکھے. لیکن کئی گھر ایسے ہیں جو پانی پہ سحری کر رہے ہیں اور پانی پہ افطاری کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی چیز نہیں, کوئی چیز نہیں. بہت ساری ایسی خبریں آتی ہیں. عرب دوست جو ہمارے وہاں بیٹھے ہیں وہ کہتے ہیں بچے اتنے مجبور ہو جاتے ہیں کہ رات کے وقت گھاس نکال کر کے کھا لیتے ہیں اپنے پیٹ کو. یہ ظالموں نے اتنی بمباریاں کی ہیں, سپر پاور طاقتیں ان کے منہ سے لقمے تک چھین چکے ہیں. لیکن آپ کو پتا ہے جو سونے کے ٹوائلٹ بنانے والی یا عربوں کی عیاشیاں, ایک لقمہ ان غریبوں تک نہیں پہنچا پاتے ہیں. ایک لقمہ عراق, یمن, شام, فلسطین میں نہیں پہنچا پاتے. لیکن آپ حضرات اگر اپنا مال پہنچا نہیں بھی سکتے تو کم از کم ان غریبوں کا احساس تو کرو. احساس کرو جب اللہ تعالیٰ تمہیں شام کے وقت دسترخوان میں کیا نہیں عطا کرتا. ہر طرح کی نعمت تمہارے دسترخوان میں افطار میں ہوتی ہے, تم اپنے پیٹ بھر لیتے ہو. اس وقت دعاؤں میں غربائے امت کو یاد کرو. اے اللہ, تیرے حبیب کی وہ بھی امت ہے جن کے اللہ اکبر, بالکل صحیح فرمایا آپ نے. اور میرے دسترخوان کو تو نے نعمتوں سے بھر دیا ہے. طاقت و قوت ہے تو اپنا مال ان غربا تک پہنچاؤ اور اپنا مال نکالو, ورنہ یہ عذاب الہی کے بھی شکار ہوں گے اور تمہارا مال بے برکتی کا سبب بنے گا. چند دنوں کے بعد یہ مال ایسا ختم ہو جائے گا تمہیں پتہ ہی نہیں. ہمارے علاقے میں ایک شخص تھا جو کہتا تھا میری 7 پشتوں تک میں نے اتنا مال رکھا ہے, 7 پشتوں تک لوگ بادشاہ رہے ہیں, 7 پشتوں تک, یعنی اتنا مال جمع کیا تھا. اچانک ایک حادثے میں انتقال ہوا. چند سالوں کے بعد اس کے چچیرے بھائی نے اس مال پر ایسا قبضہ کیا کہ اس کے سگے بیٹے کو کوئی مال نہیں ملا. آج بھی وہ شخص موجود ہے, 10-10 روپے کی بھیک مانگتا ہے. اسی بڑے مالدار کا آدمی, وہ اپنے پان کے لیے, اپنے کھانے پینے کے لیے 10 روپے کی بھیک مانگتا ہے, جس کا باپ کہتا تھا کہ 7 پشتوں تک میرا مال چلے گا. میرے عزیزو, رب تبارک و تعالیٰ کے چاہے بغیر کچھ نہیں چلے گا. آؤ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ مولا کریم ہمیں دنیاوی مال اور حرص سے محفوظ فرمائے
اور رب قدیر ہمیں اس کی بارگاہ میں جانے کے وقت پاک و صاف اور ستھرا چہرہ لے کر جانے کی توفیق عطا فرمائے۔ مولا رمضان المبارک میں غربائے امت پر تو رحم فرما دے۔ یمن، شام، فلسطین، عراق، افغان، برما، جہاں جہاں مسلمان قسم پرسی کے عالم میں ہے، اے رب کائنات اس رمضان میں انہیں کشادگی عطا کر دے، ان کے لیے امن و امان پیدا فرما دے، ان کے دسترخوان کشادہ فرما دے، انہیں خوشحالی کی طرف لے آ۔ اے اللہ تیرے حبیب کی امت جو بلک رہی ہے اس کی تو دستگیری فرما۔